بسم الله الرحمن الرحيم. درود جو ہوں فرعون جو ہوں فرعون میں ان کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں فرعون میں ان کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے. مجھے زنجیر پہنا دو مجھے سولی پہ لٹکا دو. مجھے زنجیر پہنا دو مجھے سولی پہ لٹکا دو. مگر میں راہ زن کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے. مگر میں راہ زن کو رہنما کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں فرعون میں ان کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں دجال میں ان کو جو ہوں دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے. خدا مشکل میں خود مشکل کشا ہے اپنے بندوں کا. خدا مشکل میں خود مشکل کشا ہے اپنے بندوں کا. کسی بندے کو میں مشکل کشا کہہ دوں یہ مشکل ہے. کسی بندے کو میں مشکل کشا کہہ دوں یہ مشکل ہے. امیر جو ہوں فرعون میں ان کو خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں قبا پوشی کے پردے میں جو عیاشی کے رسیا ہوں. قبا پوشی کے پردے میں جو عیاشی کے رسیا ہوں. میں ایسے اس دلوں کو نہ خدا کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں دجال میں جو ہوں دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے. امی میں نے بخاری اور لاہوری کو دیکھا ہے. امی میں نے بخاری اور لاہوری کو دیکھا ہے. کسی عیار کو میں پارسا کہہ دوں یہ مشکل ہے. امی جب خواجہ درخواستی بستے ہوں آنکھوں میں. امی جب خواجہ درخواستی بستے ہوں آنکھوں میں. کسی عیار کو میں پارسا کہہ دوں یہ مشکل ہے. جو ہوں دجال ان کو انبیاء کہہ دوں یہ مشکل ہے.